یا علی مدد. الوائز رائے ابو علی مشنری وائز نمبر 680 ریکارڈیڈ بائی مہندی مومن ایٹ شوگر لینڈ ٹیکسز. کل میری دوسری وائز ہے اس جماعت خانے میں. مذہب خدا نے کیوں بھیجا اس کے اوپر کچھ تھوڑا بولوں گا. ہے جی آنند عبادت صرف یہی نہیں کہ تسبیح لے کے ہم بیٹھ جائیں. عبادت کا جو لفظ ہے وہ عبودیت سے نکلا, عبد یعنی غلام اور عبادت یعنی غلامی. جو آدمی خدا تعالی کی عبادت کرتا ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ خدا کی غلامی کرتا ہے, اور غلام اس کو کہتے ہیں کہ جو مالک کا ہر حال میں حکم مانے. غلام بکا ہوتا ہے اس لیے ہر حال میں, ہر حال میں چاہے اسے کتنا بھی دکھ پڑے اس کو اپنے مالک کا حکم ماننا چاہیے. تو اس لحاظ سے خدا نے انسان کو اور جنات کو وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون, جنوں انسانوں کو اسی لیے پیدا کیا گیا کہ وہ میری عبادت کریں. ہم انسان جو ہیں, میں جنوں کی بات نہیں کرتا, مگر ہیں وہ بھی انسانوں کی طرح, شادیاں کرتے ہیں, پیدا ہوتے ہیں, مرتے ہیں, بیمار ہوتے ہیں, لیکن ہمیں نظر نہیں آتے کیونکہ جنات آگ میں سے خدا نے پیدا کیے ہیں. یہ جو عزازیل ہے نا, یعنی کہ شیطان, یہ جن کا بیٹا ہے, اور جنوں نے بہت طوفان مچایا تھا اس لیے جنوں کو مار ڈالا گیا, مگر بعد میں خدا نے بہت سے اور جن بھی پیدا کیے. تو مومنوں, انسان کو خدا تعالیٰ کہتا ہے میں نے عبادت کے لیے پیدا کیا. اب عبادت بہت بڑی چیز ہے. ہم یہ جو بندگی کرتے ہیں, تسبیح نکال کے اس کو یاد کرتے ہیں, وہ عبادت کا ایک حصہ ہے. لیکن ایک جوان مرد, ایک جوان عورت, وہ اس لائق ہوتے ہیں کہ خدا تعالیٰ کی اس دنیا کے اندر جو مخلوقات ہے اس کا دھیان رکھیں. اس لیے ہمارے مذہب میں, یعنی اسلام کے دین کے اندر, شادی بہت ضروری چیز ہے. شادی جو ہے وہ اس لیے کی جاتی ہے کہ دنیا میں خدا تعالیٰ کے بندے پیدا ہوتے رہیں, کیونکہ موت تو حق ہے. اگر مرتے ہی رہے اور پیدا نہیں ہوئے تو دنیا میں سے آبادی ختم ہو جائے گی. اس لیے خدا تعالیٰ نے موت بھی پیدا کی اور ساتھ ساتھ
نئی مولودگی پیدا کی یعنی بچے پیدا ہوتے رہے. اسی لیے اللہ تعالیٰ کے نبی نے فرمایا کہ شادی کرنا ایمان کو کامل کرتا ہے، مکمل کرتا ہے. مجھے کوئی خیال نہیں تھا کہ میں یہ ٹاپک کے اوپر واز کروں. میں ہمیشہ مولا کے فضل و کرم سے میں انسپریشن پہ چلتا ہوں. میں نے کبھی تیاری نہیں کی کہ مجھے کیا بولنا ہے، لیکن اس وقت ہماری نارتھ امریکہ کے اندر جو جماعت ہے 1,00,000 سے زیادہ جماعت ہے، ہماری قوم میں ایک ٹرینڈ پیدا ہو رہا ہے. گئے 25-30 برس سے یہ میں محسوس کرتا ہوں کہ بہت سے جوان شادی نہیں کرتے. شادی کرنا مذہب کے لیے بہت ضروری ہے، شادی کرنا خدا تعالی کی عبادت کرنا ہے، شادی کرنا اللہ کے نبی نے فرمان کیا ہے کہ اپنے ایمان کو مکمل کرنا ہے. شادی کے بعد بچے پیدا ہوتے ہیں، یہ خدا تعالیٰ کی بخشش ہے، کیونکہ اس کی مخلوقات دنیا میں جاری رہتی ہے، انسانی آبادی جاری رہتی ہے. ارے نبیوں کو بچے نہ ہوئے تو انہوں نے بھی دعائیں مانگی. حضرت ابراہیم علیہ السلام 99 ایئرس کے ہوئے، بچہ نہیں تھا. تو ایک دن عبادت کے، نماز وغیرہ جو کچھ بھی تھی، عبادت کے بعد فارغ ہوئے، کہا کہ اے خدایا کیا میں بے اولاد مر جاؤں گا؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام خدا تعالی کے بڑے پیارے نبی تھے. جب یہ دعا مانگی کہ اے خدایا کیا میں اولاد کے بغیر مر جاؤں گا، بانج مر جاؤں گا، تو وہی نازل ہوئی، نہیں ہے ابراہیم میں نے تیری دعا کو سنا ہے اور میں تجھے بشارت دیتا ہوں کہ تجھے بچہ ہوگا. بہت خوش ہوئے، گھر گئے. ابھی اس وقت ان کے گھر میں دو بیویاں تھیں، بڑی عمر تک بچہ نہ ہوا. بیوی سارا تھی ان کی بیوی، اور بیوی سارا کو بچہ نہیں ہوتا تھا، اس لیے انہوں نے یہ سمجھ لیا کہ میں بانج ہوں، یعنی مجھے اولاد نہیں ہوتی. تو حضرت بیوی سارا کی ایک لونڈی تھی جو کسی لڑائی میں پکڑ کے لائی گئی تھی، ان کا نام تھا حاجرہ، اور حاجرہ بیوی سارا سے کافی جوان تھی. بیوی حاجرہ اس لونڈی کو اپنے شوہر کو دیا کہ یہ لونڈی ہے، آپ اس سے شادی کرو. اور بی بی سارا کے کہنے سے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے حضرت حاجرہ کے ساتھ شادی کی. جب شادی کی تو تھوڑا ہی عرصہ ہوا تھا، ان کو بھی بچہ نہیں ہوا کافی دیر تک، لیکن تھوڑا عرصہ ہوا، اور اس وقت 99 ایئرس کی ایج تھی حضرت ابراہیم کی، اور دعا مانگی ہے خدایا کیا میں بانج مر جاؤں گا، بے اولاد مر جاؤں گا؟ کہا نہیں، تجھے اولاد ہوگی. اور حضرت ابراہیم گھر گئے اور بی بی سارا کو یہ خوشخبری سنائی. سارا ایک خوشخبری سناتا ہوں، اللہ نے کہا ہے تجھے اولاد ہوگی. وہ بی بی حاجرہ یاد نہ رہی، بی بی تو حقیقتا نکاح سے کیا ہوا تھا. بی بی سارا بگڑ گئی، شرم نہیں آتی، میں 75 سال کی ہو گئی، اب میرے کو تھوڑا بچہ ہوگا. تو ابراہیم علیہ السلام ذرا خیال میں پڑے تو خدا نے کہا اے ابراہیم تو کیا سمجھتا ہے مجھے، میں چاہوں تو یہ پتھر میں سے ابھی 25 بچے جوان پیدا کر دوں. زمین میں گر گئے، سبحان پاک ہے تو. اللہ تعالیٰ نے کہا تجھے اولاد ہوگی اور اس کا نام رکھنا اسماعیل. عربی زبان کے اندر اسماعیل کا مطلب ہے خدا نے سنا ہوا. ہم نہیں بولتے اللہ بخش، یعنی خدا نے بخشا ہوا، اللہ دیتا، خدا نے دیا ہوا، مولا بخش. ہم نے دعا مانگی اور خدا نے دیا، اسماعیل کا یہ مطلب ہوتا ہے مانگ کے لیا ہوا یا بخشش میں سے ملا ہوا.
بی بی حاجرہ حاملہ ہوئی اور اسماعیل علیہ السلام بی بی حاجرہ کو پیدا ہوئے. اب فطرت کے حساب سے بی بی سارہ جو تھی بڑی تھی کافر, اولاد نہیں ہوتی تھی, اور اب اس سوکن کو اولاد ہوئی تو جلاپا شروع ہوا. حضرت ابراہیم دونوں کے درمیان سینڈوچ بن گئے, روز جھگڑے ہونے لگے. بی بی سارہ کہتی ہے اس کو گھر سے نکالو, مجھے یہ نہیں چاہیے. ارے بھائی تو نے تو ہی اس کی شادی کرائی اور اب بچہ ہوا تو بگڑ گئے. خدا تعالیٰ کو عرض کیا مولا یہ کیا ہو رہا ہے, تو خدا نے کہا اچھا میں اس کو بھی بچا دوں گا. 75 اور پلس کچھ ایسی عمر تھی بعض روایتوں کے حساب سے حضرت بی بی سارہ. اسماعیل علیہ السلام کے بعد جب ہی حضرت اسحاق پیدا ہوئے تو 9 برس چھوٹے تھے, تو 75 اور 84 برس کی عمر میں بی بی سارہ کو خدا نے اولاد دی. 84 ایئرس وہ خدا جو چاہے سے کر سکتا ہے. 9 برس کے بعد حضرت اسحاق پیدا ہوئے, مگر حضرت اسماعیل علیہ السلام اپنی ماں کے ساتھ باپ کے ساتھ نکال دیے گئے اور ایجپٹ میں سے نکل کے عربستان گئے. بیچ میں ریڈ سی ہے تو اس طرف لے کے گئے مکہ کے نزدیک. اس زمانے میں مکہ تھا بھی نہیں, لیکن حضور چلے گئے آگے. بالکل ریتی کا ریگستان ہے, کچھ نہیں, اور وہاں ماں بیٹے کو اتارا اور حضرت ابراہیم کہنے لگے ٹھہرو میں کچھ اور بندوبست ڈھونڈتا ہوں پانی کے لیے کھانے کے لیے. تو اس وقت حضرت اسماعیل بہت چھوٹے تھے, بعض روایتوں کے حساب سے 6 مہینے کے تھے, بعض روایتوں کے حساب سے برس کے اوپر تھے. آتش برس رہی ہے سورج میں سے, گرم ہوا چل رہی ہے, درخت کا کوئی ایک کنارہ بھی نہیں. ایسی حالت میں اب وہ رو رہے ہیں بھوک پیاس کی وجہ سے. تو ماں ادھر اس کو چھوڑ گئی, نیچے کپڑا بچھایا, اسماعیل علیہ السلام کو اس کے اوپر رکھا اور خود دوڑی ادھر ادھر کے کہیں پانی نظر آوے. حضرت اسماعیل علیہ السلام روتے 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 اور ہاتھ پاؤں مارتے مارتے کپڑے سے نیچے اتر آئے اور پاؤں ریت میں, ایڑیاں ریت میں آ گئیں. اب وہ ایڑیاں رگڑ رہے تھے, رو رہے تھے, ایڑیاں رگڑتے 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 نیچے گھستی گئی گھستی گئی, اندر سے ایک فوارہ پھوٹا اور آپ کے منہ کے اوپر گرا. خوش ہو گئے, اسی طرح سے زبان نکال کے پانی پیتے رہے اور خاموش ہو کے خوشی ہو گئے, پیٹ بھر گیا. ماں جب واپس آ کے دیکھتی ہے تو حیران ہو گئی, اے پرورتگار شکر کرا. یہ وہ جگہ ہے جس کا آج ساری دنیا کے مسلمان آب زمزم کہہ کے پانی پیتے ہیں. یہ زم کہتے ہیں ایڑی کو, زم زم ایڑیاں رگڑتے رگڑتے وہ پانی نکلا, چشمہ زمزم نام پڑ گیا. یہ زمزم کا کنواں جو ہے آج اس چیز کو 4,000-4,500 برس ہوئے دن دارو, آج تک اس میں سے کروڑوں انسانوں نے پانی پیا ہے, آج بھی پانی نکل رہا ہے. میرا کہنے کا مقصد یہ تھا کہ نبیوں نے بھی اولاد کی دعا مانگی ہے, اور اگر خدا نہ خواستہ کبھی ایسا موقع آیا ہے تو خدا کے پاس اولاد, نیک اولاد کے لیے دعا مانگو. خدا تعالیٰ کی جو انسانی قوم ہے, خدا تعالیٰ کی مخلوقات ہے, وہ دنیا میں جاری رہنی چاہیے. اس لیے ہم کو خدا تعالیٰ نے مذہب کی بہت سی چیزیں متعین, میں نے نہیں ابھی عرض کیا کہ مذہب میں یہ نہیں ہے کہ تسبیحیں نکالو اور دعا پڑھ کے چلے جاؤ. ہماری ساری زندگی مذہب ہے, ہماری اولاد بھی مذہب میں آتی ہے, ہماری بیوی یا شوہر مذہب میں آتے ہیں, ہمارے والدین مذہب میں آتے ہیں, ہماری ساری زندگی مذہب ہے. اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے
اپنے نبیوں کی معرفت جو ہمیں حکم کیے ہیں ان حکموں کے اوپر ان فرمانوں کے اوپر ہمیں عمل کرنا ہے. اور جو آدمی اس طرح عمل کرتا ہے وہ خدا تعالیٰ کا عابد ہے, محض نماز پڑھنے سے عابد نہیں ہوتا. کل میں ایک واعظ کے اندر ذکر کر رہا تھا ادھر ہیڈ کوارٹر جواب خانے میں کہ بوڑھے ماں باپ کی خدمت کرنا اور ان کا سنبھال رکھنا خدا کی عبادت میں شامل ہے. اور دیکھو خدا تعالیٰ نے جو یہ کہا ہے کہ میں کبیرہ گناہ کبھی نہیں بخشوں گا, اور ہمارے امام سلطان محمد شاہ تار نے بھی فرمایا کہ 10 کبیرہ گناہ ایسے ہیں کہ وہ کسی بھی حالت میں بخشے نہیں جاتے. ان میں ایک یہ بھی ہے کہ جس نے ماں باپ کو دکھ دیا یہ گناہ کبھی نہیں بخشا جائے گا, وہ کبھی کبھی ہرا نہیں ہوگا. اور خدا تعالیٰ نے یہ کہا ہے کہ بوڑھے ماں باپ کی خدمت کرو اور ان کے سامنے زور سے بھی مت بولو, یعنی اتنا ادب رکھو ان کا, تو یہ بھی عبادت میں شامل ہے. میاں میری اپنے اپنے حقوق کو سمجھتے ہوں جس طرح خدا اور اس کا رسول کہتا ہے, اور ہمیں ہمارے اماموں پیروں سے ہماری جو میرڈ لائف ہے اس کے متعلق جو کچھ بھی فرمان ہوئے ان فرمانوں کے اوپر عمل کرنا بھی خدا تعالیٰ کی عبادت میں شامل ہے. انہوں نے کل ذرا ٹکور بھی کی ہے اس بات کے لیے کہ آج ہماری میرڈ لائف خراب ہو رہی ہے, شادی شدہ زندگیاں ہماری جماعت کے اندر بگڑ رہی ہیں. کینیڈا میں اور امریکہ کے اندر جو ہماری جماعتیں ہیں ان کے اندر سے گڑبڑ پیدا ہو رہی ہے اور بری آوازیں مجھے ملتی ہیں. ایک دن میں اتنا تعجب کیا, مجھے کسی نے فون کیا کہ ہم آپ کو ملنا چاہتے ہیں. کہ اچھا, کون ملنے آیا مجھے؟ 70 برس کی عورت, 75 برس کا مرد. کیوں ملنے آئے؟ دونوں کا جھگڑا ہے. میں نے کہا, اے بزرگ, اے وڈیل, تمہیں شرم آنی چاہیے کہ تم اس عمر کے اندر کہ تمہیں 50-52 سال ہو گئے شادی کیے ہوئے, اور آج اس عمر میں کہ جب ایک پاؤں قبر میں ہے تم یہ جھگڑا لے کے آئے. مجھے جھگڑا پتا کیا تھا؟ مرد ذرا مالدار تھا, بیوی کو ایسا ہوا کہ طلاق لے لوں تو آدھے پیسے ملیں گے, کیونکہ کینیڈا ہے نا. یہ حالت انڈیا پاکستان میں نہیں, کیونکہ وہاں عورت کو آدھی ملکیت نہیں ملتی. اس ملک کے اندر آ کے اس ملک کی خرابیاں ہماری جماعت میں پیدا ہو رہی ہیں, وہ نہیں ہونا چاہیے. شراب, تمباکو, ڈرگز, عورتوں کے جھگڑے, طلاق وغیرہ, اے مومنو, یہ وہ چیزیں ہیں کہ جو ہمارے مذہب کے خلاف ہیں. اور مذہب ہم کو اس لیے دیا گیا کہ ہماری زندگیاں آسان بنے, خوشی سے بھری ہوں. میاں بیوی کے جو جھگڑے ہیں وہ اولاد کو دکھ دیتے ہیں, میاں بیوی کے جھگڑوں کے اندر جو بچے ہیں وہ کنفیوز ہو جاتے ہیں, اور جب وہ تھوڑے سے بڑے ہوتے ہیں تو وہ جانتے ہیں کہ میری ماں خراب ہے یا میرا باپ خراب ہے. وہ دونوں جھگڑنے والے ماں باپ میں سے ایک کو ہیٹ کرتے ہیں. یہ بچے تھوڑے جب بڑے ہوتے ہیں تو ہماری جماعت کا سٹرکچر ویک ہو رہا ہے. عموماً ہمارے بچے آج گئے 30-40 برس کی اس وساحت کے اندر ہمارے ینگسٹرز جو ہیں غیروں سے شادیاں کرتے ہیں. ہمارے لڑکوں کو ہماری لڑکیاں پسند نہیں, اور ہماری لڑکیوں کو جماعت کے اندر لڑکے پسند نہیں. آج اس وقت ہماری جماعت کے اندر چائنیز اسماعیلی ہیں, مرد بھی ہیں, عورتیں بھی ہیں, کورین ہیں, سنگے ہیں, ہندو ہیں, کیتھولکس ہیں, کرسچن کے 4-5 جو ٹکڑے ہیں وہ سب ہیں, میکسیکن ہیں. کیا ہے یہ جماعت؟ کدھر جا رہی ہے؟ اور پھر میں نے یہ بھی دیکھا ہے کہ 95% میرج جو پر قوم کے ساتھ ہوتی ہے سکھ کی میرج نہیں ہوتی. میں مشنری ہوں الحمدللہ, میرے سے لوگ پرسنلی ہزاروں لوگ مجھے ملتے رہتے ہیں,
اور آج ساری زندگی میں دنیا میں جماعتوں کے اندر واضح کرتا رہا ہوں. میرے پاس جو جو نیوز آتی ہیں وہ کونسلوں کو اور آفیسروں کو بھی نہیں ملتی. ہمارا حال ٹھیک نہیں ہے. یہ چیز ہمارے مذہب کو برائی میں ڈال رہی ہے. اب جب میں دیکھتا ہوں کہ ہمارے مرد جوان لڑکے غیر اسماعیلیوں لڑکیوں کے ساتھ شادیاں کرتے ہیں, جوان لڑکیاں غیر اسماعیلیوں کے ساتھ شادیاں کرتی ہیں, تو میں دم کھو جاتا ہوں. اے مولا تو مہربانی کر, یہ کیا ہو رہا ہے؟ 50 برس کے بعد ہماری قوم ویک ہو جائے گی, سخت ویک ہو جائے گی, اور ہمیں کوئی بھی اچھی طرح سے ایک ذات والا کھوجا نہیں ملے گا, اسماعیلی نہیں ملے گا. اس میں مذہب بھی کمزور ہو رہا ہے. جب ہم غیروں سے کے ساتھ شادیاں کرتے ہیں تو کبھی کبھی وہ لوگ اسماعیلی بن جاتے ہیں, مگر وہ اچھے اسماعیلی نہیں بنتے. کوئی کوئی شاید ہوگا, اس کا اثر ہماری فیوچر اولاد کے اوپر پڑتا ہے. بچے جو ہیں ان کو مذہب کا شوق نہیں رہتا. میں اندر داخل ہوا, کچھ بچے پیچھے لڑکیاں بیٹھی گنان بول رہی تھی, دوسرے گنان کچھ بچوں نے بولا, یہ چیز 50 برس کے بعد شاید نظر نہیں آئے گی کہ بچے جماعت خانے میں گنان بولے, بچے اسماعیلی ہوں گے بھی نہیں. کہاں جا رہے ہیں ہم لوگ؟ ہم کو اپنی اسماعیلی لڑکیاں پسند نہیں, یا لڑکیوں کو اسماعیلی لڑکے پسند نہیں؟ ارے اپنی اوقات کو بھول گئے, ہم اپنا کلچر بھول رہے ہیں. امام بار بار ہمیں کہتا ہے کہ باپ دادا کی پرانالی کا ٹریڈیشن کے اوپر چلو. امام بار بار ہمیں اس بات کی خیر رہا ہے کہ تو اپنے مذہب کی اچھائیوں کو اس کو سوچ کے اوپر عمل کرو, لیکن ہم لوگ سیلفش بن رہے ہیں. یہ سیلفشنس ہے کہ ہم غیر قوم میں شادی کرتے ہیں. نان اسماعیلی لڑکیاں یا نان اسماعیلی لڑکے ہمیں پسند ہیں, ہم کو اپنا مذہب بھول گیا, ہم سیلفش بن گئے, ہم نے نہیں سوچا کہ اولاد کا کیا ہوگا. یہ بچے جو اس میرج میں سے پیدا ہوں گے کیا وہ سچے اسماعیلی ہوں گے؟ نہ معلوم وہ کرسچن بنیں گے, نہ معلوم وہ آریہ سماجی بنیں گے, نہ معلوم وہ ایتھسٹ بنیں گے, کچھ ہمیں پتا نہیں. ہماری قوم کا سٹرکچر ٹوٹ رہا ہے. کون بولے جماعت کو؟ الحمدللہ مجھے اس بات کا کوئی ڈر نہیں کہ کسی کو برا لگتا ہے یا نہیں. میرے مالک نے میرے سر پہ ہاتھ رکھ کے کہا, حق بات کہنا, کوئی سے ڈرنا نہیں. مجھے جو حق لگتا ہے میں جماعت کو کہتا رہتا ہوں, اس چیز کو بدلنا چاہیے. اپنی جماعت کے لیڈروں کو اس بابت میں کچھ کرنا چاہیے کہ جماعت کا سٹرکچر قائم رہے. اسماعیلی ماں ہے, پیٹ میں بچہ ہے, دعا پڑتی ہے تو بچے کی نیت کرتی ہے, سجدہ کرتی ہے تو بچے کا سجدہ قبول ہوتا ہے. ایسا کر سکے گی کہ اسماعیلی بچہ جو پیٹ میں رکھا ہے اس کے لیے وہ دعا مانگے؟ ماں کے اندر جو خدا تعالیٰ نے محبت رکھی ہوئی ہے ساری دنیا کی ماؤں میں ہوتی ہے, لیکن ایک جو کرسچن ماں ہو گئی تو اس کو یہ نیاز اور گٹ پارٹس یاد نہیں آئے گا, اس کو چرچ کے بل یاد آئیں گے. ملو نے ملاو رکشی سر, ملو اور مل کے کمائی کرو, مذہب کے اوپر عمل کرو. ہماری جو جماعت ہے, اس جماعت کا یہ سینچری جو چل رہی ہے 100 برس ہمارے, یہ میرے پرسنل خیالات ہیں اسٹڈی کرنے کے بعد, اور یہ لازم نہیں کہ جو میں کہہ رہا ہوں وہ سچ ہوگا. میں انسان ہوں, مولا کا ایک غلام ہوں, لیکن میں دیکھ رہا ہوں کہ دن بدن ہماری جماعت ٹوٹ رہی ہے, ہمارا سوشل سٹرکچر بگڑ رہا ہے, ہمارے دلوں کے اندر ایمان کمزور ہو رہا ہے. اور ایسا بھی ہے دینداروں, میں آج 30 برس کی
اس امیگریشن کی حالت کو کہ جو انڈیا پاکستان افریقہ سے اسماعیلی آ کے ادھر رہے ہیں، اچھے اچھے اسماعیلی جو روز جماعت خانے آیا کرتے تھے، سنی بن گیا ہے، کوئی کرسچن بن گیا ہے، بہائیز بن گئے ہیں، ہمارے مذہب کے ٹکڑے نکل رہے ہیں، ان چیزوں کو سوچنا چاہیے یا روکنا چاہیے؟ ایسے لوگ ہماری جماعت میں بھی ہیں کہ جو یہ کہتا ہے میرے میں علی کی روح آتی ہے. ارے بے وقوف، علی کی روح تیرے میں آئے؟ وہ پاک مرتضی علی کا نور تیرے میں آئے؟ کون سی تیرے میں صفت ہے کہ علی کا نور تیرے میں؟ علی کا نور بیٹھا ہے نا اگلے منہ میں بیٹھا ہے. ایک عورت جاگی ہے کہ جو کہتی ہے کہ بی بی فاطمہ کی روح مجھ میں آتی ہے. ایسے ایسے دھتینگی ہے، ایسے ایسے گڑبڑی ہے، ایسے ایسے جھوٹے ہماری جماعت میں پیدا ہوتے ہیں اور ہم سب اس کے پاس جاتے ہیں. سب تو نہیں جاتے الحمدللہ، لیکن بہت سے لوگ جاتے ہیں. اے مومنو، اٹھو اٹھو اور اپنے مذہب کو سمجھنے کی کوشش کرو، آنے والی نسلوں کے لیے اچھے انتظام کرو. ہمارا مالک بیٹھا ہے، اس میں کوئی شک نہیں، لیکن مالک کیا کرے؟ حکم کرے ایسا کرو ایسا نہ کرو. اگر حکم ہم ہی نہ مانے تو کیا کرے وہ؟ ہمارے پیروں نے کہا ہے ایسا موقع آئے گا، تھر تھر مومن بھائی، تھر تھر یعنی ڈرو، کوئی کوئی رہس جی، کوئی کوئی رہس جی، اتی جاگو میرا بھائی، اتی جاگو جاگو اتی جاگو، بالکل ایک دم ہوشیار ہو جاؤ. وہ وقت آئے گا کہ مومن کوئی کوئی رہے گا، گناہ کی زندگیوں کے اندر ارد گرد گھومنے کے جلیں گے نہیں تو سیک ضرور لگے گا. حضرت امام نے ہمیں بہت سی کہا ہے، خاص طور پہ 86 کی پدرامنی کے اندر ماں باپ نے ہمیں جو فرمان کیے، ان میں چار جگہ کی پدرامنی میں، کہ تم ویسٹرن کنٹریز کی بجیوں برائیوں سے اپنی آنکھیں چوندھیانا مت. ویسٹرن کنٹری کے اندر اچھائیاں ہیں، ان اچھائیوں کی طرف ہمیں جانا چاہیے. اپنے بچوں کو چھوٹی عمر سے مذہب سکھاؤ، حضرت امام کی محبت سکھاؤ. کچھ جماعت خانوں کے اندر میں نے یہ بھی دیکھا ہے، بچے ماں باپ کے ساتھ جماعت خانے آتے ہیں اور ماں باپ اوپر چلے جاتے ہیں، بچے نیچے بیسمنٹ کے اندر دم پچھاڑ کرتے ہیں، کوئی دعا نہیں پڑتا. بچوں کو اپنے پاس بٹھاؤ، ان کو دعا سکھاؤ، دعا پڑھاؤ، مذہبی امور کے اوپر عمل کراؤ ان سے، تاکہ ہماری فیوچر جنریشنز جو ہیں وہ مضبوط بنے. امام کے اور بھی ایسے فرمان ہیں، ہمیں اپنے جماعت کے اندر محبت اتفاق ایک دوسرے کے کام آ سکے، ایک دوسرے کی مدد کر سکے. اسلام اسی حالت میں پیدا ہوا کہ ایک دوسرے کی محبت کی جائے. میں اپنے کی کچھ بہت برس پہلے مجھے ایک بات یاد آ گئی، ابھی احد کی لڑائی جاری ہے، احد کی لڑائی تھی، وہ دوسری بڑی لڑائی تھی اسلام کے اندر بدر کے بعد. بدر میں جو مار کھائی تھی ان کافر مشرکین نے، اس کا بدلہ لینے کے لیے ابو سفیان 3,500 کا لشکر لے کے آیا تھا. اس لڑائی کے اندر خطرناک بہت تھا، میں لڑائی کا بیان نہیں کرتا، مجھے جو کہنا ہے وہ کہتا ہوں. اس لڑائی کے اندر مسلمانوں کے بڑے بڑے سرداروں کی گھر والیاں، جس میں خود رسول اللہ کی بھی عورتیں شامل تھیں، ہاتھ میں پانی کا جگ لے کے یا چمڑے کی مشک لے کے، گلاس یا جیم لے کے وہ گھوم رہی تھی، زخمیوں کو پانی پلاتی تھی، زخمیوں کی پٹی کرتی تھی، ملم لگاتی تھی. فرسٹ ایڈ کا کام رسول اللہ کے زمانے میں عورتیں کرتی تھیں، یہ لوگوں نے تو ابھی سیکھا ہے. اس میں ایک ذکر یہ ہے کہ ایک عورت ایسا گھوم رہی ہے تو آواز آئی ہے، ماں، ماں یعنی پانی. ایسا دیکھا تو ایک زخمی پڑا ہے، دوڑ کے اس کے پاس گئی،
گھٹنے پہ بیٹھ کے وہ ہاتھ میں جو کچھ بھی برتن تھا اس میں پانی ڈالا. یہ پانی ڈال رہی ہے اور نزدیک دوسرا ایک زخمی وہ پانی پانی کہہ رہا ہے. اب یہ زخمی اس عورت کو کہتا ہے بہن پہلے اس کو پلاؤ. یہ کہتی ہے تو پی لے میں اس کے پاس جاتی ہوں. کہتا ہے نہیں اس کو میرے سے زیادہ ضرورت ہے. اب یہ اٹھی برتن بھرا ہوا ہے اس تک پہنچی تو ایک تیسری آواز آئی. اس نے منہ پھرایا کہتا ہے بہن پہلے پانی اس کو پلاؤ. مگر تو پی لے میں پلاتی ہوں. کہتا ہے نہیں پہلا وہ. اپنے آپ کے اوپر دوسرے اپنے مسلمان بھائی کو ترجیح دی گئی پریفر کیا گیا. یہ مجبوراً اٹھ کے وہاں گئی. تب تک وہ آدمی جو تیسرا آدمی تھا گزر گیا. جب اس کو گزرے ہوئے دیکھا تو ان اللہ وانا الیہ راجعون واپس آئی کہ اس کو پانی پلائے تو یہ بھی گزر چکا تھا. ادھر آ کے جو پہلا مانگ رہا تھا اس کو دیکھا وہ بھی گزر گیا. موت قبول کر لی لیکن اپنے سے دوسرے بھائی کو زیادہ پریفر کیا, ترجیح دی. یہ اسلام کی اسپرٹ تھی اس زمانے میں. آج تو مسلمان بھی شارک بن چکے ہوئے ہیں, دوسروں کا مال کھاتے ہیں گوشت کھاتے ہیں. لیکن مذہب یہ ہے کہ موت کے وقت بھی دوسرے کو اپنے سے زیادہ پریفر کرو. مذہب محبت سکھاتا ہے, یکجہتی سکھاتا ہے, اتفاق اور اتحاد سکھاتا ہے. جس طرح ایک ایک اینٹ سے عمارت بنتی ہے ایسا ہی ہر ایک جماعت کے اندر ہر ایک مرد عورت بچہ بوڑھا جو ہے وہ جماعت کی اینٹیں ہیں کہ جس سے جماعت بنتی ہے اور اس میں قوت پیدا ہوتی ہے. ملو ملاو رکھی سرو ملی کری کریو کمائی. ایک جگہ پیشمس ماں باپ کہتے ہیں یہ کہ نان آنند انت کا پیر سدا دن کا ہے, لیکن پیشمس کہتے ہیں جی ملو رکھی سر میڑا ملو بھائی اپنا جی بڑا نے خاطر ملو. اپنے جیو کی خاطر, کسی پہ احسان کرنے کے لیے نہیں, کیونکہ جو خدا تعالیٰ کہتا ہے تم آپس کے اندر مل کے رہو. وَأَعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا. یہ آیت تھی کہ جو دبئی کے جماعت خانے کی سیرمنی کے اندر شیخ کے بھائی نے بولی تھی. وَأَعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ, زور سے مضبوطی سے اللہ کی رسی کو پکڑے رکھو اور آپس میں اتفاق اور محبت سے رہو, تفرق مت کرو. وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا. جماعت میں اتفاق و محبت کٹم قبیلے کے فیملیز کو مضبوط کرتا ہے. اے مومنوں, میری وازوں کے اندر آپ کو کچھ نہ کچھ ایسی چیز ضرور ملے گی کہ جس سے ہماری آنکھ کھلے, ہمیں کچھ غفلت دور ہو گئے. اپنی زندگیوں کو اچھا بناؤ, جھگڑے مت کرو. عورت مرد کے اندر محبت ہونی چاہیے. جس طرح سے کہ ایک چنے کا دانہ ہے اس میں دو دالیں ہیں, دال دو دالوں کے پڑ مل کے ایک بیج بنتا ہے. عورت مرد ایک ہے. ایک دوسرے کا خیال رکھو, سیلفش نہیں بننا چاہیے. عموماً مردوں کے اندر یہ خرابیاں ہوتی ہیں. عورت کو وہ غلام کی طرح سمجھتے ہیں, گائے بکری کی طرح سمجھتے ہیں. عورت کو سیکنڈ گریڈ انسان سمجھتے ہیں. بالکل نہیں. ہمارے مذہب کے اندر خصوصاً ہمارے پیروں نے ہمیں گنانوں کے اندر بہت کچھ کہا ہے کہ عورت مرد دونوں کا حق یکساں ہے. ایک دوسرے کی حالت دیکھ کے خدمت ہونی چاہیے. البتہ ایز اے ہیڈ آف فیملی, کیونکہ جو نسل چلتی ہے وہ باپ کے نام سے چلتی ہے, عورت کے نام سے نسل نہیں چلتی. عورت
دوسری فیملی میں سے اس فیملی میں آ کے اپنے شوہر کی اولاد کی ماں بنتی ہے، لیکن اولاد باپ دادا کے نام سے چلتی ہے، عورت یا نانا کے نام سے نہیں چلتی، تو عورت کو یہ چیز سمجھنی چاہیے کہ میں اس نئی فیملی کے اندر آ کے ہل مل کے مکس ہو کے رہوں. عورتوں میں خرابی یہ ہے کہ جیسے ہی شادی ہوتی ہے تو مرد کو اکساتی ہیں، تیری ساس مجھے پسند نہیں. یہ ساس بہو کا جھگڑا ہزاروں سال سے چلا آتا ہے، ہمارے مذہب میں جائز نہیں ہے. بوڑھوں کے ساتھ نہیں رہ سکتے، کیوں نہیں رہ سکتے؟ وہ کھانستا رہتا ہے، بھائی تم بھی ایک دن کھانسنے والے ہو. زندگی جو ہے اپنی زندگی کو خوب بنانا، بہتر بنانا، سکون والی بنانا، نیکی والی بنانا، یہ اسماعیلی مذہب یعنی اسلام علیہ دین اسلام کا یہ اصول میں ہے کہ اپنے مذہب میں محض بندگی اور عبادت ہی نہیں، اپنی زندگی کو اچھا بنانا یہ ہمارے مذہب کی ایک عبادت کی ایک طریقہ ہے. تو ہمارا جو اسماعیلی طریقہ ہے دینداروں، اس کے اندر ایسی بہت بہت سی خوبیاں ہیں، خصوصی طور پہ عام ہمارے دوسرے مسلمان بھائیوں سے، امت سے ہم اس لیے الگ ہوتے ہیں کہ ہمارے پاس ظاہر میں نور بیٹھا ہوا ہے جو عبادت کرنے کا حکم دیتا ہے اور پیر کے جامع میں عبادت کرتا ہے. ہر پیر عابد ہے کیونکہ ہر پیر رسول کا نواسا ہے، اہل بیت میں سے ہے، اور نور محمد کا ہر پیر میں موجود ہے، اس لیے پیر سب سے زیادہ عابد ہوتا ہے. اور یہ چیزیں ہم اپنے مولا سے جب سیکھتے ہیں تو ہمیں ہمارے دل کے اوپر اثر پیدا ہوتا ہے. مولا سے دعا مانگو، رزق کی دعا مانگو، تندرستی کی دعا مانگو، اولاد کی دعا مانگو، عزت کی دعا مانگو. مانگنا عبادت میں شامل ہے، اور مانگنے سے ڈرو مت، مانگنے سے پرہیز مت کرو. اللہ تعالیٰ قرآن میں کہتا ہے میرا بندہ جب میرے سے سوال کرتا ہے تو میں خوش ہوتا ہوں، اس سے مانگیں گے نہیں تو کہاں جائیں گے. حضرت امام سلطان احمد شاہ کا بھی ایک فرمان ہے کہ مانگنے سے ہم خوش ہوتے ہیں. اور ایک دفعہ مولانا سلطان احمد شاہ نے فرمان بھی کیا ہوا ہے کہ دیکھو تم کو کبھی قسم کھانے کی ضرورت پڑے تو اللہ کی قسم کھایا کرو، کسی اور کی قسم نہیں کھانا. اور رسول اللہ بھی یہ فرماتے ہیں کہ اللہ کی قسم کھائے، ہاں، کیونکہ اس کو کچھ برا ہونے والا نہیں ہے. قسم اس کی ہوتی ہے کہ جس کو ہم سب سے زیادہ پیار کرتے ہیں، اور ہمارے بزرگوں نے اللہ کی قسمیں کھائی ہیں. اللہ کی قسم کھاؤ، کسی اور کی قسم مت کھاؤ، تاکہ اس سے زیادہ پیار ہم کسی سے نہیں کرتے. اور ہم کو منع کیا گیا کہ جھوٹی قسم کبھی نہیں کھانا. اللہ کے اس 10 کبیرہ گناہوں میں ایک یہ گناہ ہے، جھوٹی قسم کھانا عظیم گناہ ہے، کیونکہ جو گناہ بخشا نہیں جاتا. مذہب پڑھنے سے، عمل کرنے سے آتا ہے. اسی لیے میں جماعتوں کو ہمیشہ کہتا رہتا ہوں کہ دینداروں، آدھا گھنٹہ پونا گھنٹہ ہر روز کوئی اچھی چیز کا مطالعہ کرو، قرآن پاک پڑھو، مولانا حضرت امام کے فرمان پڑھو، گنان پڑھو. گنانوں میں بڑی حکمت ہے، گنانوں میں ہر قسم کی گائیڈنس لکھی ہوئی ہے. اپنی فیملیز کے ساتھ کس طرح سلوک کرنا، روزی کس طرح سے کمانا، اور عام معاشرے کے اندر سوسائٹی میں کس طرح چلنا، ہم کو ہمارے اماموں، ہمارے پیروں نے ہر طرح کی تلقین کی ہوئی ہے. مولانا سلطان شاہ فرماتے ہیں نا حق کہ جس پہ ہمارا حق نہیں، مثال چوری کر کے یا کچھ اور کر کے. مولانا سلطان شاہ کہتے ہیں نا حق کی ایک کھجور کھاؤ گے تو اولاد حرام کی پیدا ہوگی. یہ میرے لفظ نہیں ہے، چھپے ہوئے ہیں. بعض دفعہ جماعتوں کو پوری طرح اس بات کی خبر نہیں ہوتی کیونکہ ہمارے یہاں لٹریچر نہیں ملتا، ایسی کوئی کتاب نہیں کہ ہم بچوں کو دے کے بھی پڑھو. حالانکہ ہمارے پاس کتاب ہے، اسماعیلی مذہب کے تتو کو یعنی ایسنس کو جاننے کے لیے پیشاب الدین شاہ کی ٹرو میننگ آف ریلیجن چھوٹی سی کتاب ہے،
لیکن اس کے اندر موتی ہیرے سے بھرے ہوئے خزانے ہیں. ٹرو میننگ آف ریلیجن گجراتی میں بھی ملتی ہے, انگلش میں بھی ملتی ہے, اصل فارسی میں لکھی گئی ہے, رسالہ در حقیقت دین, بہت اچھی کتاب ہے. مولانا امام محسن سرب اللہ کی کتاب ہے پنجیات جوان مردی, وہ پڑھو. حضرت امام کے فرمان پڑھا کرو, کم از کم ایک پیج حضرت امام کے فرمان روز پڑھو کہ امام کیا چاہتے ہیں ہم سے. امام ہم کو بہت سے اشارے کر چکے ہیں کہ ایتھکس آف اسلام کے اوپر مولانا نے بہت دفعہ اپنے فرمان کیے ہوئے ہیں. ایتھکس آف اسلام یعنی اسلام کے اندر جو اخلاق سکھائے گئے رسول اکرم نے ہمیں, ان اخلاق کے اوپر ہمارا کیریکٹر, ہمارا بیہیویئر, ہمارا ایٹیکیٹ, ہمارے مورلز اس طرح سے جانے چاہیے کہ جیسے رسول اکرم نے ہمیں بتائے ہوئے ہیں, جو ہمیں اپنے گنانوں میں ملتے ہیں, اماموں کے فرمانوں میں ملتے ہیں. اے مومنوں, آرام سے بیٹھ کے اپنی زندگی کے اوپر سوچو, اپنی دولت کا خیال کرو, اپنے بزنس کا خیال کرو, میاں بیوی کے تعلقات کا خیال کرو, ماں باپ کے ساتھ تعلقات کا خیال کرو, بچوں کے تعلقات کا خیال کرو. آج ہماری زندگی یہ ہو گئی کہ آرڈینری لائف کے اندر ماں اور باپ دونوں کام کرتے ہیں, بچے چھوٹے ہیں, یا تو کوئی بیبی سیٹر کے پاس رکھا جائے یا کسی اور کے ہاتھ میں. تو یہ چھوٹا بچہ بیبی جس کو ماں کے محبت کی ضرورت ہے, خیال کی ضرورت ہے, وہ محروم رہتے ہیں. یہ چیز سائیکولوجیکلی اثر کرتی ہے. جب وہ تھوڑے جوان اور سمجھدار ہوتے ہیں تو ماں اور باپ کا پیار نہ ملنے کی وجہ سے بچوں کی زندگیاں برباد ہو رہی ہیں. یہ جو سائیکولوجسٹ ہے, سائیکیٹرسٹ ہے, اور وہ لوگ کے جو انسانی سائنس کو جانتے ہیں, آپ ان سے ملو, ان کی لکھی ہوئی کتابوں کو دیکھو تو آپ کو پتہ لگے گا کہ بچے کو کم از کم 3 برس تو ضرور ماں باپ کی محبت ملنی چاہیے. آپ لوگ جاتے ہو کام کرنے کے لیے, رات کو واپس آتے ہو تو بچے سوئے ہوتے ہیں, صبح آپ کام پہ جاتے ہو تو بچے سوئے ہوتے ہیں. تو ماں اور باپ کا تعلق بچوں کے ساتھ ہے نہیں. ہماری جماعت کا سٹرکچر اس سے بھی بگڑ رہا ہے, ان کے خیالات برے پیدا ہو رہے ہیں. ماں اور باپ کا جو سلوک ہونا چاہیے, ماں اور باپ کا جو انفلوئنس بچے کی زندگی میں ہونا چاہیے, نہیں ہے ہماری جماعت کے اندر, یا ہے تو گھٹ گیا ہے. اپنی جماعت کے اندر مولانا حضرت امام کی بے حساب مہربانیاں ہیں, اس کی دعاؤں کی وجہ سے دینداروں ہم بچے ہوئے ہیں. اور وہ میں نے ایک واعظ میں ذکر کیا ہے کہ مولا علی سے لے کے امام سلطان محمد شاہ داتار تک, الحمدللہ جتنی بھی ہسٹری میں مہیا کر سکا میں نے پڑھی ہے, ان 48 اماموں کی جتنی بھی دعائیں اور مہربانیاں تھیں ان کو ایک تھال میں, ایک ٹرے میں رکھو. اور یہ جو ہمارا جو حضرت امام کا ہے, اس وقت مولانا حضرت امام کو 46 برس ہوئے, حضرت امام کو 46 برس ہوئے ہمارا امام بنا ہے. اس نے جتنی دعائیں دی ہیں وہ پہلے 48 جاموں نے مل کے بھی دعائیں نہیں دی جماعت کو, میں نے آنکھوں سے دیکھا ہے. دعا شیش دے رہا ہے, بار بار دعائیں دے رہا ہے, پلیٹ فارم سے اتر کے جا رہا ہے, دعائیں دے رہا ہے, دروازے تک جا کے پھر واپس آیا, پھر دعائیں دی ہیں. گاڑی میں بیٹھتا ہے تو مکھی کو کہتا ہے جماعت کو میری دعا دو. حضرت امام کی ریپیٹڈ دعائیں ہیں جن کی وجہ سے ہم لوگ روحانی طور پہ بچے ہوئے ہیں, لیکن ہمیں جو کرنا چاہیے ہم اس میں غافل ہیں. دل کو پاک رکھو, کسی مومن سے حسد نہ کرو, کسی کی دشمنی نہ کرو, کسی کے خلاف وہ پولیس میں کہ گورنمنٹ کے اندر اس کی شکایت نہیں ہونی چاہیے. جماعت میں کینیڈا اور امریکہ کو ملا کے جماعت میں اس وقت بہت سی پرابلمس ہیں, اور وہ پرابلمس ہمارے کیریکٹر کے ساتھ تعلق رکھتی ہیں. ان کی وجہ سے جماعتوں کے اندر محبت گھٹتی ہے, فیملیاں خراب ہوتی ہیں, میرڈ لائف بگڑتی ہے, بچوں کی زندگی بگڑ رہی ہے, اور آنے والی اولاد جو ہے اس کا کیا بنے گا حاضر امام بہتر جانتا ہے. مومنو, میں آپ کو ہاتھ جوڑ کے عرض کرتا ہوں,
अपने स्वभाव को, अपनी मेंटेलिटी को, अपने गुस्से को ठंडा करो, गुस्सा न करो, झगड़ा न करो, अपने आप को बड़ा न समझो। तैश में आके हम कह देते हैं, मैं देख लूंगा, मैं तुम्हें बर्बाद कर दूंगा, ऐसे अल्फाज अपने मुंह से मत निकलो। झगड़ा नहीं होना चाहिए। आफत बलाए दूर करे, आपकी रोजी रिजक में बरकत दे, आपको तंदुरुस्ती में बरकत दे, आपकी इज्जत आबरू ज्यादा करे, आपका ईमान ज्यादा करे, मोहब्बत इत्तेफाक ज्यादा करे, दीन दुनिया की खुशियां देवे, नियामतें देवे, रहमतें देवे, सुखी औलाद बनाए।